पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स। मुल्तान के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए बढ़ा दिए। 200 किलोमीटर के फासले पर 6,400 किलोमीटर पर 12,000 का इजाफा। लाहौर का किराया 25,000 से बढ़कर 30,000 रुपये हो गया। फैसलाबाद 25,000। राजनपुर का किराया 24,000 रुपये हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने से बसों वैगनों के किराए भी बढ़ गए। सबसे सस्ती सवारी भी जेब पर भारी। बहावलपुर में चांद गाड़ी के किराए में 20% इजाफा। स्टॉप टू स्टॉप 10 मुकम्मल रूट किराया 20 रुपये बढ़ गया। उधर तरंडा मोहम्मद पनाह में मुसाफिर गाड़ियों के किरायों में 20 से 25% इजाफा। ईसा खेल में तिजारती सरगर्मियां मांद पड़ने से दुकानदार मायूसी का शिकार। पेट्रोल और एलपीजी महंगी। मुल्तान के रिक्शा ड्राइवर्स परेशान, कहते हैं कि किराया बढ़ाएं तो सवारियां नहीं बैठती। आमदन कम, अखराजात ज्यादा, गुसर बसर मुश्किल हो चुका है। महंगाई की घन चक्कर में पिसकर रह गए हैं। गरीब आवाम बहुत परेशान है। बहुत मसैल हैं, हिक्स भी गैस भी कहनी। गरीब आवाम बहुत परेशान है। दूजा जंग की वजह के रेट पहले 320 आई, हुण जंप करके 340। अगू का भी पता कहनी। पेट्रोल हर चीज हर अशियात बढ़ गई है। असा मजबूर है, परेशान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। ट्रांसपोर्टर्स के खुद साख्ता किराए बढ़ाने पर रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का बहावलपुर में क्रैकडाउन। मुसाफिरों से खुद साख्ता तौर पर जायद किराया वसूली पर 5 गाड़ियां बंद कर दी गईं। मुसाफिर बरदार गाड़ियों पर 20,000 जुर्माने आए। वजीर आला पंजाब से वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब, वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक की मुलाकात। पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई, डिमांड और ज़खायर का जायजा। पेट्रोलियम मसनूआत की तलब और रसद में तवाज़ुन के लिए बचत पॉलिसी पर इत्तेफाक। पेट्रोलियम मसनूआत की ज़खीरा अंदोज़ी के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन का हुक्म। वजीर आला का कहना था कि चैलेंज से निपटने के लिए पूरी कौम को साबित कदमी का मुजाहरा करना होगा। रमजानुल मुबारक के महीने में महंगाई का तूफान कम न हो सका। मुल्तान इंतजामिया खुद साख्ता महंगाई का जिन काबू करने में नाकाम। शहरियों के लिए सहरो इफ्तार में खरीदारी करना मुश्किल हो गया। सरकारी रेट लिस्ट में फलों के रेट तो मुस्तहकम, लेकिन सब्जियों के रेट में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। बहावलपुर के रमजान निगहबान बाजार में रश। शहरियों का कहना है आम बाजार में ब्रायलर और बड़ा गोश्त कंट्रोल रेट में दस्तयाब नहीं होता। इंतजामिया मुस्तकिल तौर पर सहूलत बाजार कायम करने के लिए इकदाम करे। उधर रहीम यार खान के शहरियों ने भी रमजान बाजार का रुख कर लिया। महंगाई के सताए शहरियों के लिए निगहबान रमजान बाजार सस्ती खरीदारी का जरिया बन गया। शहरियों ने बाजार में किए गए हुकूमती इंतजामात को भरपूर सराहा। लोधरा में खूबसूरत और मुनज़्ज़म रेहड़ी बाजार कायम होने से शहरियों ने तजावुज़ात का खात्मा। सारिफीन को एक बार बाजार से फल और सब्जियां मुनासिब निर्खों पर दस्तयाब। सारिफीन के साथ साथ रेहड़ी मालिकान भी डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ के मशकूर। उधर से रेट इधर कम है, चीज़ें भी अच्छी मिलती हैं। उधर मनमाजनी से बेचते हैं, इधर बहुत अच्छे रेट हैं, अच्छी चीज़ें हैं, बहुत कम रेट है, अच्छा बाजार चल रहा है। सहूलतें मिल रही है, एक ही जगह पे सब कुछ मिल जाता है, टाइम भी बच जाता है हमारा और सब कुछ आके यहीं से ले लेते हैं। वहाँ से इधर बेहतर है। जंगी हालात ज़राअत के लिए चैलेंज। फूड सिक्योरिटी को कौमी दिफा की तरह अहमियत देना नागुज़ीर है। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के सदर खालिद महमूद खोखर की मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले अफगानिस्तान और ईरान बॉर्डर बंद, इंपोर्ट का अमल मुतासिर हो रहा है। क़याम अमन के हवाले से हुकूमत पंजाब का अहम इक़दाम। दफ़ा 144 के नफाज में 7 रोज़ की तोसी। 14 मार्च तक जुलूसों, मुजाहरों और अवामी मकामात पर बगैर इजाज़त एतमाद पर पाबंदी। शादी जनाजे के एतमाद को इस्तिस्ना हासिल। महकमा दाखिला पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पोलियो वर्कर अजब गुल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल भक्कर में दम तोड़ गया। अजब गुल दाजल चेक पोस्ट पर हमले में जख्मी हुआ। दहशतगर्दी का निशाना बनने वाले शोहदा की तादाद 4 हो गई। सानेहा के शोहदा में 3 पुलिस एहलकार भी शामिल।
خون سفید ہو گیا۔ علی پور کے تھانہ سیدپور کی حدود میں قتل کی لرزہ خیز واردات۔ بھائی نے بیوی کے ساتھ مل کر بہن کو مبینہ طور پر زہر دے کر قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم شکیل احمد بیوہ بہن کی شادی اپنے سالے سے کرانا چاہتا تھا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے جاری۔ پنجاب سرکار شہری علاقوں میں سیوریج اور ڈرینیج سسٹم کی بہتری کے لیے متحرک۔ صوبائی حکومت کے پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ درجنوں شہروں میں سیوریج سڑکوں کی بحالی کے منصوبے شروع۔ ملتان کو خوبصورت بنانے کا مشن، کمشنر عامر کریم خان نے اہم شاہراہوں کی بحالی کے 2 منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ کہا بہتر اور معیاری سڑکیں شہریوں کو محفوظ اور آرام دہ سفری سہولیات فراہم کریں گی۔ صادق آباد میں انڈر پاس کے اوپر سے گزرنے والا ٹریک خستہ حال، لوہے کی چادریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ گزرنے والے شہری پریشان، کہتے ہیں کہ ٹرینیں گزرتے وقت خوف محسوس ہوتا ہے۔ ریلوے حکام سے اپیل ہے نئی چادریں لگائی جائیں۔ صادق آباد کا اکلوتا انڈر پاس جو عرصہ دراز سے انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے، اس خستہ حالی کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والے افراد کو مختلف قسم کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جیسے کہ یہاں سے تقریباً کوئی 20 سے 25 ٹرینوں کا گزر ہوتا ہے، تو اس ٹرینوں میں سے مختلف قسم کی گندگی جو ہے وہ نکلنے کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والے شہریوں کو مختلف قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انڈر برج پہ یہ جو انتظامیہ کا حال ہے بہت برا حال ہے، کیونکہ ٹریفک وغیرہ جاتی ہے، بٹے رکشے وغیرہ والے جاتے ہیں، گاڑی وغیرہ والے جاتے ہیں، کیونکہ بالکل ہی ریلوے والے نے خستہ حالت ہے۔ جہانیہ تا پل 14 روڈ خستہ حالی کا شکار، گہرے گڑھے، راہگیروں کو مشکلات کا سامنا، حادثات معمول، قیمتی گاڑیاں کھٹارا بن گئی، متعدد شہری حادثات کا شکار ہو کر زخمی ہو چکے، حکام سے فوری نوٹس لینے کی اپیل۔ حاصل پور میں ترقیاتی کام عوام کے لیے وبال جان بن گئے۔ کھوکھا مارکیٹ میں لگنے والی ٹف ٹائل تعطل کا شکار، ٹھیکیدار کام ادھورا چھوڑ کر غائب، کاروبار متاثر، دکانداروں کا کہنا ہے اپنی مدد آپ کے تحت ٹف ٹائل لگانے پر مجبور ہیں۔ بھکر کے شہریوں کی بھی سنی گئی، ترقیاتی کاموں کا آغاز، سابق چیئرمین مارکیٹ کمیٹی سلیم ارشد نے سڑک کا سنگِ بنیاد رکھ دیا۔ چینا اڈا سے چینا شہر تک 24 فٹ کشادہ سڑک تعمیر ہوگی، منصوبے پر 8 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ اب گھر بنانا ہوا محال، کرائے بڑھتے ہی تعمیراتی میٹیریل بھی مہنگا ہو گیا۔ اوش شریف میں سیمنٹ کی بوری 100 روپے، اضافے کے بعد 1500 روپے میں فروخت، بجری 30 روپے فی فٹ مہنگی، سریا 10 روپے، اضافے کے بعد 230 روپے کلو ہو گیا۔ مہنگائی کے باعث شدید مندی، دکاندار بھی پریشان۔ نئی کمپنیوں کی رجسٹریشن میں مسلسل غیر معمولی اضافہ، ایک ماہ کے دوران 3444 نئی کمپنیاں رجسٹرڈ۔ پاکستان میں رجسٹرڈ کمپنیوں کی مجموعی تعداد 2,87,049 تک پہنچ گئی۔ کمشنر ڈی جی خان کا دورہ علامہ اقبال ٹیچنگ اسپتال ٹراما سینٹر میں فراہم کردہ سہولیات، صفائی انتظامات کا جائزہ لیا، مریضوں لواحقین سے ملاقات، مسائل دریافت کیے، ڈاکٹرز عملے کو ہر صورت حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ حکومت پنجاب کی طرف سے ملتانیوں کے لیے ریلیف راشن کارڈ کی تقسیم کا عمل تیزی سے جاری، 1,24,000 مستحق خاندانوں میں راشن کارڈ تقسیم، حکومت سے سروے میں نقائص دور کرنے کی اپیل۔ قائد آباد میں اسپیشل افراد کی فلاح کے لیے تقریب کا انعقاد، قوت گویائی اور قوت سماج سے محروم مستحق افراد میں راشن اور کپڑے تقسیم کیے گئے۔ تقریب کا انعقاد اسپیشل پرسن کی فلاح کے لیے بنائی گئی تنظیم کے زیر اہتمام ہوا۔ عید سے قبل گھروں میں کام کرنے والی خواتین کو بااختیار بنانے کا مشن، ملتان میں ایک نجی تنظیم کی جانب سے عید فیسٹیول سجایا گیا۔ فیسٹیول میں خواتین کی جانب سے تیار کردہ ہینڈی کرافٹ جیولری اور ہینڈ میڈ کپڑوں سمیت مختلف اشیاء کے سٹالز قائم۔ ملتان کو اولیاء کرام کا شہر کہا جاتا ہے، جہاں روزانہ بڑی تعداد میں زائرین روحانی سکون کی تلاش میں مزارات کا رخ کرتے ہیں۔ مختلف درباروں پر عقیدت مندوں کی آمد
زائرین نے دعاؤں اور منتوں کے ذریعے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ پاکستان ہاکی ٹیم 2018 کے بعد ورلڈ کپ کھیلے گی۔ ہاکی ورلڈ کپ اگست میں بیلجیم اور نیدرلینڈز میں ہوگا۔ ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کے فائنل میں پاکستان کو انگلینڈ کے خلاف کامیابی نہ مل سکی۔ انگلینڈ نے پاکستان کو 4-1 سے ہرا دیا۔ اور دورہ بنگلہ دیش، پاکستان کا ون ڈے اسکواڈ ڈھاکہ پہنچ گیا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ون ڈے سیریز 11 سے 15 مارچ تک شیڈول۔